बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूके पार्लियामेंट में वो भारी बिल अक्सरियत से मंजूर कर लिया गया है जिसके बाद ब्रिटिश पासपोर्ट को एक लम्हे में ख़त्म कर दिया जाएगा। इस बिल के पास होते ही बरतानिया की सेक्रेटरी दाखिला यानी वज़ीर दाखिला को लामहदूद इख्तियारात दे दिए जाएंगे। इस बिल का इख्तियार किन ब्रिटिश पासपोर्ट होल्डर्स पर किया जाएगा और इस बिल को इतनी जल्दी से में पार्लियामेंट से क्यों मंजूर करवाया जा रहा है, इंतहाई अहम तफसीलात इस बड़ी डेवलपमेंट पर इस वीडियो में मौजूद हैं। वीडियो एंड तक लाजमी देखिएगा। मैं हूं सैयद फराज हुसैन। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। रिक्वेस्ट, अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि इस तरह की मज़ीद इन्फॉर्मेटिव वीडियो की नोटिफिकेशन आप टाइमली रिसीव कर सकें और आप बरतानिया में जितनी भी पॉलिसी मेकिंग से रिलेटेड वीडियो हैं वो आपकी स्क्रीन पर पॉपअप हो सकें। यूके के द हाउस ऑफ कॉमन्स में इस अमेंडमेंट को भारी अक्सरियत से मंजूर कर लिया गया है जिसके बाद ब्रिटिश वज़ीर दाखिला के पास इतने लामहदूद इख्तियारात आ चुके हैं कि वो किसी भी ब्रिटिश पासपोर्ट को एक लम्हे में ना सिर्फ मनसूख कर सकेंगे, कैंसिल कर सकेंगे, बल्कि उस शख्स को फौरी तौर पर बरतानिया से डिपोर्ट भी किया जा सकता है। आखिर ये कानून इतनी जल्दी में क्यों मंजूर किया? आप जानते ही हैं कि बरतानवी पासपोर्ट जो है उसको मुख्तलिफ लॉज के तहत मुख्तलिफ किस्म की प्रोटेक्शन या उसको एक शील्ड मुहैया की जाती है कानूनी, और इस वजह से उस ब्रिटिश पासपोर्ट को बहुत ज़्यादा मजबूत समझा जाता है। इसमें एक कानून जो है 1971 यानी 1971 का इमिग्रेशन लॉ है। बुनियादी तौर पर ये वही कानून है जो ये तय करता है कि किसको बरतानिया में वीज़ा जारी करना है, किसको नहीं देना, किस वीज़ा होल्डर को इंडेफिनेट लीव टू रिमेन यानी ILR तक लेकर जाना है और किस ILR वाले को ब्रिटिश सिटीजनशिप या द राइट ऑफ अबोर्ड में पूरी तरह जो है जिम कर लेना है। इस बिल में एक बहुत ही इम्पोर्टेंट शिक जो है कानूनी शिक वो ये भी मौजूद है कि वो तमाम गैर मुल्की जिनका ताल्लुक कॉमनवेल्थ के ममालिक से है और वो लोग 1 जनवरी 1973 से पहले अगर बरतानिया में आए थे तो उन लोगों को ये कानून इजाफी सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है। 1973 का कानून वो बुनियादी तौर पर तहफ़्फ़ुज़ ये है कि अगर कोई शख्स बरतानिया में पहुंचा है, उसने अपना जो पहला पासपोर्ट था 1971 में वो फाड़ दिया था या इसको ज़ाहिर नहीं किया था, तो उस शख्स को बरतानवी हुकूमत स्टेट लेस के तौर पर जांचती है, फिर बरतानवी शरीयत अवॉर्ड कर दी। लेकिन फिर एक ऐसा लम्हा आया कि जब उस शख्स ने ब्रिटिश पासपोर्ट की कदर नहीं की, बरतानिया के कवानीन को मजाक समझा, तोड़ा और संगीन जराइम में मुलव्वस रहा, तो बरतानवी हुकूमत के पास ये राइट ऑफ अवॉर्ड मौजूद है कि वो आपकी ब्रिटिश नेशनलिटी मनसूख कर दे। अब ब्रिटिश नेशनलिटी तो मनसूख कर दी जाती है, लेकिन जब उसको डिपोर्ट करने का वक्त आता है तो वही 1971 का जो कानून है जो कि ये पूरी तरह प्रोटेक्शन देता है किसी भी शख्स को बरतानिया में और उन लोगों को जिनका ताल्लुक कॉमनवेल्थ के ममालिक के साथ है या वो 1 जनवरी 1973 से पहले बरतानिया पहुँचे थे, उन लोगों को डिपोर्ट नहीं किया जा सकता। ये कानून उस वक्त ज़ेर बहस आया जब बरतानिया के रोचेडल ग्रूमिंग जो गैंग है उसके रिंग लीडर शबीर अहमद को डिपोर्ट करने का लम्हा आया। बरतानवी हुकूमत को ये मालूम हुआ कि हमने शबीर अहमद से तो पूरी तरह सिटीज़नशिप वापस ले ली, उसका ब्रिटिश पासपोर्ट ख़त्म कर दिया, अब हम इसको जब पाकिस्तान डिपोर्ट करने लगे तो उसके लॉयर्स उन अदालतों में चले गए जो कि ऐसे माइग्रेंट्स या इमिग्रेंट्स को जो है तहफ़्फ़ुज़ फराहम करती हैं। वहाँ पर ये प्ली रखी गई कि बुनियादी तौर पर जो शबीर अहमद है ये 1967 में 1967 में पाकिस्तान से बरतानिया पहुँचा था और वो 1971 का जो लॉ है जो कॉमनवेल्थ कंट्रीज़ के शहरियों को फराहम करता है उस ब्रिटिश पासपोर्ट होल्डर को कि अगर उनकी नेशनलिटी मनसूख भी कर दी जाए तो उनको डिपोर्ट नहीं किया जा सकता। अब क्या हुआ? अब बरतानवी हुकूमत जो है उस पर इस हद तक प्रेशर बढ़ चुका है कि उन्होंने ये सोचा है कि अगर हमने इस कानून को रिटेन रखा तो ये रिंग लीडर जो है बरतानिया में ही रहेगा। सज़ा पूरी हो चुकी है लेकिन अब हम इसको बरतानिया से डिपोर्ट नहीं कर सकते क्योंकि इसकी और पूरी तरह वो कॉमनवेल्थ का कानून उस पर वो लागू होता है। तो अब बरतानवी हुकूमत ने ये सोचा है कि हम ऑलरेडी इमिग्रेशन एंड असाइलम जो प्रोसेस बिल कर रहे हैं जो मुख्तलिफ स्टेजेस के ऊपर जा रहा है, तो क्यों ना एक अमेंडमेंट ये भी दाखिल कर दी जाए कि बरतानवी हुकूमत ये चाहती है कि हम 1971 के कानून की उस शिक के अब ताबे नहीं रहेंगे, यानी 1971 के बाद जो भी लोग आए हैं वो डिपोर्ट हो सकते हैं, बल्कि ये इख्तियारात हम सेक्रेटरी दाखिला को अलॉट कर देते हैं कि वो संगीन जराइम में मुलविस अफराद के लिए ना सिर्फ 1971 के कानून को एक साइड पर रख दें बल्कि उसको उड़ाकर उन्हें डिपोर्ट भी कर दिया जाए। अब इसमें
جو بل کی جو امینڈمنٹ ہے وہ سیکرٹری داخلہ شبانہ محمود نے ٹھیک 13 جولائی 2026 کو برطانوی پارلیمنٹ میں پیش کی. پھر یہ مختلف سٹیجز پر پہنچتا ہوا یہ بل اب جب ریڈنگ سٹیج پر پہنچا تو بتایا یہ جا رہا ہے کہ اب اس کو 262 ووٹ کی اکثریت حاصل ہو چکی ہے ہاؤس آف کامنز میں، جبکہ اس امینڈمنٹ کے اگینسٹ صرف 90 ووٹ پڑے ہیں. اب یہ بل سیکنڈ ریڈنگ مکمل کرنے کے بعد کمیٹی سٹیج کی جانب جائے گا، پھر اس کی رپورٹ سٹیج آئے گی، تھرڈ ریڈنگ کے بعد اس کو فائنل اسٹیجز کی جانب موو کیا جائے گا، بھیج دیا جائے گا، جس میں کنسیڈریشن آف امینڈمنٹس اور لاس میں رائل اسینٹ دی جائے گی، یعنی شاہی منظوری. اس کے بعد قانون مکمل طور پر نہ صرف نافذ العمل ہوگا بلکہ روچیڈیل کے رنگ لیڈر کی ڈیپورٹیشن کے درمیان آنے والی اس رکاوٹ کو برطانوی حکومت اپنے قوانین سے ختم کر دے گی. یعنی وہی قانون جو کامن ویلتھ کے شہریوں کو سیکیورٹی پرووائڈ کرتا تھا اب انہیں ڈیپورٹ کرنے کا باعث بھی بن سکتا ہے. اب ہم آتے ہیں اس قانون کو برٹش پاسپورٹ ہولڈرز پر کس طرح لاگو کیا جائے گا. سب کے سامنے ہے شبیر احمد کا جو کیس ہے. اگر آپ اپنے سامنے رکھیں کہ اس شخص نے کم عمر جو بچیاں تھیں ان کے ساتھ کیا کیا، اس کا جرم ثابت ہوا. عدالت نے تقریباً جرم سرزد ہونے کے 20 سال کے بعد اس کو ایک بڑی سزا سنائی دی تھی، اور 22 سال کی وہ سزا تھی. پھر اس کو معافیاں ملتے ملتے وہ 14 سال میں کنورٹ ہوئی. اب وہ سزا پوری کر کے باہر نکلنے والا ہے، آ چکا ہے. ایسے تمام برٹش پاسپورٹ ہولڈرز جن کو 1971 کی پروٹیکشن موجود ہے یا جن کے پاس 1971 کی پروٹیکشن نہیں ہے، وہ کیونکہ ان قوانین کے بننے کے بعد آئے ہیں اور یہ 1 جنوری 1973 کے بعد برطانیہ میں داخل ہوئے ہیں، تو یاد رکھیں ان کے پاس یہ اضافی پروٹیکشن تو آلریڈی موجود نہیں ہے، وہ ختم ہو چکے. لیکن ایسے سنگین جرائم میں اگر وہ ملوث کوئی شخص پایا جاتا ہے برطانیہ میں اور برطانوی حکومت یا برٹش کورٹس یہ ثابت کرنے میں کامیاب ہو گئی تو آپ نے یہ سنگین جرم کیا ہے، تو پھر سیکرٹری داخلہ آپ کو بغیر کسی کورٹ آرڈر کے یا کوئی پروٹیکشن دیے ہوئے آپ کو برطانیہ سے ڈیپورٹ کر دیں گے. تو 9 میٹر کے اب آپ کا تعلق کامن ویلتھ ممالک سے ہے جن کی تعداد 56 ہے، جس میں پاکستان، بھارت، افغانستان اور ایون کہ آسٹریلیا تک یہ وہ تمام ممالک ہیں جہاں ہر برٹش نے اپنا دور اقتدار رکھا. ماضی میں ان کی کالونیز تھیں، پھر کولونیل دور تھا، پھر آہستہ آہستہ ان کو چھوڑتے ہوئے ایک محدود پیمانے میں برطانیہ کو سمیٹ دیا گیا. لیکن یہ وہ تمام سٹیٹس ہیں جہاں پر کسی وقت جو ہے برٹن کی حکومت رہی ہے، اس لیے ان کو کامن ویلتھ ممالک کہا جاتا ہے برطانیہ میں. اب جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے پاس یہ پروٹیکشن رائٹ ہے، ذہنی طور پر تیار نہیں ہیں، وہ تمام افراد جن کا بڑی تعداد میں تعلق پاکستان کے ساتھ ہے، کیونکہ 1970 سے پہلے اور 1970 کے بعد پاکستانیوں کی ایک بہت بڑی تعداد یو کے میں آبسی تھی، سیٹل ہو گئی تھی. اب آپ جو دیکھتے ہیں کہ خاندانوں کے خاندان یو کے میں بیٹھے ہیں، وہ بیسیکلی بنیادی طور پر ایسے نہیں ہے کہ راتوں رات لوگ برطانیہ میں پہنچے ہیں، بلکہ وہ 1960 سے لے کے 1980 تک کی 2 ڈیکیڈز ہیں جس میں بڑی تعداد میں پاکستانی لوگ جو ہیں برطانیہ میں جا کے سیٹل ہوئے ہیں. انہوں نے اپنا وقت گزارا ہے، اس ملک کو سرو کیا ہے. صرف ٹکٹ لے کے برطانوی انسان بن سکتے تھے. اسی طرح اپنوں کو جو ہے بڑی تعداد میں لوگوں نے وہاں پہ بلایا بھی. اب آپ کے پاس صرف ایک راستہ ہے، ٹھیک قانون کی عملداری پر جو ہے پوری طرح جو ہے ہر شخص عمل پیرا ہو، کسی بھی قسم کی سنگین جرم میں ملوث نہ پائے جائیں. خاص طور پر یہ برطانیہ میں گرومنگ سے ریلیٹڈ جو قانون ہے اس پہ برطانوی گورنمنٹ کی سخت نظر ہے. اس طرح وائٹ کالر کرائم، برطانیہ کی سیکیورٹی یا برطانیہ کے نیشنل مفادات کے خلاف ایسا کوئی بھی کام جس سے آپ بری شکل میں پھنس سکتے ہیں، اس سے دور رہیں. کیونکہ اب جو شبیر احمد کے ساتھ ہو رہا ہے یہ پورے برٹن میں بسنے والے تمام اوورسیز کے لیے ایک مثال ہے، اور کل کو کوئی بھی شخص اس طرح کا کرائم کرتا ہے تو اس کو ڈیپورٹیشن فیس کرنی پڑتی ہے. اب اس چیز کو ہی لے لیں کہ اب آپ کے پاس برٹش پاسپورٹ تو ہے، آپ برطانوی حکومت کے پاس ایسا قانون بھی آ گیا کہ آپ کے برٹش پاسپورٹ کی اب کوئی وقت نہیں رہے گی. برطانوی بنیادی طور پر دیکھا جائے تو یہ قانون صرف ان لوگوں پر لاگو ہوگا جو برطانیہ میں سنگین جرائم میں ملوث ہو کر جو ہے بہت بڑے کرائم کرتے ہیں، سنگین کرائم کرتے ہیں، اور یہ تصور دیتے ہیں کہ غالباً ان کو کوئی برطانیہ سے ڈیپورٹ نہیں کر سکتا، وہ اپنی سزا پوری کر کے برطانیہ میں رہیں گے. برطانوی حکومت کا موقف یہ ہے کہ یہ غیر معمولی اختیارات عام شہریوں یا معمولی نوعیت کے جرائم کے لیے نہیں ہیں، بلکہ صرف انتہائی
جو سنگین مقدمات ہیں یہ اس میں استعمال کیے جائیں گے. مثال کے طور پر اگر آپ کو میں بتاؤں تو یہ گرومنگ گینگ والا جو معاملہ ہے, نیشنل سیکیورٹی تھریٹ ہو کسی کو, آرگنائزڈ کرائم ہو, دہشت گردی, انسانی اسمگلنگ, قتل, نیشنل سیکیورٹی کے خلاف سرگرمیاں یا ایسے جرائم جنہیں عدالتیں عوامی تحفظ کے لیے شدید خطرہ قرار دیتی ہیں, ایسے مقدمات میں اگر کنسرن شخص جو ہے اس کو برطانوی شہریت جو ہے قانونی طریقہ کار کے تحت برطانیہ میں منسوخ ہو چکی ہو اور قانون کے تمام شرائط پورے ہوں, تو UK گورنمنٹ اس کی برطانیہ سے بے دخلی کے کارروائی آگے بڑھا سکتی ہے. تاہم ہر کیس اپنے حقائق, متعلقہ قوانین اور عدالتی جو ریویو ہوتا ہے اس کے امکانات کے مطابق دیکھا جاتا ہے. یہ تھا میرا آج کا انفارمیٹیو بلاگ. برطانیہ میں 1971 کے ایک کامن ویلتھ کی جو پروٹیکشن والا قانون تھا اس میں ایک بہت بڑی امینڈمنٹ کر دی گئی ہے جس کے تحت آپ کوئی بھی برٹش پاسپورٹ ہولڈر کو برطانوی سیکٹری داخلہ کسی بھی وقت پاسپورٹ کینسل کر کے ڈی پورٹ کر سکیں گے. امید ہے آپ کو یہ ویلاگ پسند آیا ہوگا. ریکویسٹ کروں گا کہ اگر آپ کو میرا چینل میرا ویلاگ پسند آیا ہے تو اس کو لائک, کمنٹ اور شیئر ضرور کریں, سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ اس طرح کی مزید انفارمیٹیو ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ ٹائملی اپنی اسکرین پر پاپ اپ کر سکیں. مجھے دیں اجازت اگلے ولاگ تک. اللہ حافظ.